السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم ابو اللیث نصر بن محمد سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب قرۃ العیون و مفرح القلب المحزون کا مطالعہ کر رہے ہیں. یہ کتاب کوئی قریباً اب سے 1100 سال قبل لکھی گئی تھی. اس کتاب میں اب ہم اس مقام پر پہنچے ہیں کہ ہم اس حور کے بارے میں پڑھیں گے جو سیب سے تخلیق ہوگی، ایپل جسے آپ کہتے ہیں. تو جب جنتی اللہ عز و جل کا دیدار کر لیں گے تو اس وقت، یہ جو جمعہ کا دن ہوگا، تو اللہ عز و جل تمام محلوں کے دروازوں پر سیب بھیجے گا، ایپل. ہر ولی کو ایک ایک سیب دیا جائے گا. جب وہ اسے اپنے ہاتھ میں پکڑ لے گا تو اس کے 2 ٹکڑے ہو جائیں گے اور درمیان سے ایک حور نکل آئے گی جس کے پاس ایک ایسا خط ہوگا کہ جس پر سیل ہوگی، مہر ہوگی. وہ کہے گی کہ اللہ عز و جل تمہیں اپنے سلام سے نوازتا ہے اور یہ تمہارے نام اس کا خط ہے. جب وہ اس خط کو کھولے گا تو اس میں یہ لکھا ہوگا، یہ خط اللہ عز و جل عزیز و علیم کی طرف سے فلاں ابن فلاں کے نام ہے. یعنی ہر بندے کو انویٹیشن ملے گا خاص اس کے نام کے ساتھ، ایک اوپن انویٹیشن، جنرل پرپز انویٹیشن نہیں ہوگا، بلکہ خط کے اندر انویٹیشن بنام لکھا ہوگا. عموماً آپ اور ہم جب خط بانٹتے ہیں یا رقعے دیتے ہیں انویٹیشن کارڈ تو صرف اوپر ہی لکھتے ہیں، اندر نہیں لکھتے. وہ اندر بھی لکھا ہوگا، یہ تعظیم ہوگی اس کی، اور یہ لکھا ہوگا کہ میں تمہاری ملاقات کا مشتاق ہوں اور اگر تم بھی میری ملاقات کا شوق رکھتے ہو تو میری زیارت کے لیے آ جاؤ. یعنی آپ دیکھیں نا، انداز خطابت، یہ محبت ہے نا رب کی بندوں کے ساتھ. تو خط پڑھ کر وہ جنتی کہے گا میری کیا حیثیت، یعنی ہکا بکا حیران ہو جائے گا کہ یوں اتنی محبت، اللہ اکبر، اتنا آنر میرا رب مجھے دے رہا ہے، اور میری حیثیت کیا ہے. تو کہے گا کہ میری کیا حیثیت ہے، وہ مجھ سے پوچھے، یہ تو محض اس کا فضل و کرم ہے. جب میرا رب مجھ سے ملاقات کا مشتاق ہے تو میں بھی اس کے دیدار کا بہت شوق رکھتا ہوں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. تو یہ وہ اس حور کا تذکرہ ہے جس کے بارے میں آپ میں سے کسی نے مجھ سے سوال بھی کیا تھا کہ وہ سیب سے نکلنے والی حور کے بارے میں ہمیں بتائیں. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے، دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. آپ کو ریمائنڈ کراتا چلوں کہ سید سعد قادری انگلش چینل ایک ہے، اور اسی طرح میں نے ابھی ریسنٹلی سید سعد قادری قرآن ریسیٹیشن کا چینل بھی لانچ کیا ہے. تو ان دونوں چینلز کو وزٹ کرنا، انہیں سبسکرائب کرنا، ان میں ویڈیوز دیکھنا نہ بھولیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.